أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. وأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف. محترم حاضرین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پچھلے دروس میں میاں بیوی کے درمیان اختلاف کے جو اسباب ہیں، ان اسباب میں سے دو سبب کا میں نے ذکر کیا تھا. انشاءاللہ مزید جو باتیں ہیں، جو اسباب ہیں، آج کے درس میں انشاءاللہ اس کا ذکر ہوگا. تو انہیں اسباب میں سے ایک سبب یہ ہے کہ میاں بیوی کے ذاتی معاملات میں دوسروں کی دخل اندازی. اکثر و بیشتر یہ دیکھا جاتا ہے کہ شوہر اور بیوی کے درمیان اختلاف کا جو سبب بنتا ہے، بہت کم ایسا ہوتا کہ آپس میں جو ہے غلط فہمیاں ہوں. کبھی ہوتا ہے ایسا بھی، لیکن وہ کبھی نہ کبھی دونوں بیٹھتے ہیں اور آپس میں ایک دوسرے کی اصلاح کر لیتے ہیں. لیکن کبھی ایسا ہوتا ہے کہ دوسرے لوگ ان کے ذاتی معاملات، ان کی پرسنل لائف میں جو ہے دخل اندازی کر بیٹھتے ہیں، جس کی وجہ سے ان دونوں کو پریشانی ہوتی. آج اگر دیکھا جائے معاشرے میں یہ بیماری عام ہو چکی ہے، چاہے لڑکے والوں کی طرف سے ہوں یا لڑکی والوں کی طرف سے ہوں. کبھی تو لڑکے کی ماں جو ساس کہلاتی ہیں، ناحق جو ہے اپنے بیٹے اور بہو کے ذاتی معاملات میں وہ دخل اندازی کر بیٹھتی ہیں اور بہو سے جو ہے ایسی چیزوں کا مطالبہ کرتی ہیں جس کا مطالبہ کرنا جو ہے صحیح نہیں ہوتا، اور خود اپنے بیٹے کے بارے میں بدگمانیاں اور شکوے شکایت شروع ہو جاتے ہیں. یہ کہتی ہیں کہ دیکھو، بیوی آنے کے بعد ہم کو بھول گیا ہے اور معلوم نہیں کہ اس نے کیا کیسا جادو کر دیا ہے بیٹے پر. بہو کے سلسلے میں کہتی ہیں کہ کیسا جادو کر بیٹھا ہے، جس کی وجہ سے جو ہے وہ ہمارے بات سنتا ہی نہیں. اور کبھی یہ بھی کہتی ہیں کہ گھر والوں سے نظریں چھراتا ہے اور دامن بچھاتا پھرتا ہے. اس طرح کی بہت ساری باتیں جو ہیں اور بہت ساری شکوے شکایتیں گلا کرتی ہیں. اور اسی طرح بعض گھروں میں یہ بھی دیکھا گیا یا سننے میں بات آتی ہیں، بعض لوگ یہ بتاتے ہیں کہ ننند اور بہاوچ کے جھگڑے ہوتے ہیں آپس میں جو ہے اختلافات، اور بعض ننند ایسی ہوتی ہیں کہ بہاوچ کی ہر قسم کی چھوٹی چھوٹی غلطیوں پر جو ہے نظر ٹکائی ہوتی ہیں، اس کو نوٹ کرتے رہتی ہیں، اور اس طرح جو ہے معمولی معمولی باتوں پر جو ہے لغزشوں کو بڑا چڑھا کر شوہر کے سامنے یعنی اپنے بھائی کے سامنے بیان کر دیتی ہیں، جس کی وجہ سے آپسی جو زندگی ہیں، خوشگوار زندگی میں اختلاف آنے کی وجہ سے، یہ خلل پیدا ہونے کی وجہ سے بہت سارے اختلافات ہو بیٹھتے ہیں، جس کی وجہ سے جو ہے زوجین جو پرسکون زندگی گزارنا چاہتے ہیں وہ نہیں گزار پاتے. تو ایک سبب یہ بھی ہے. اسی طرح ایک بنیادی سبب آج جو ہمیں نظر آتا ہے وہ یہ ہے کہ بعض بیویوں کا شوہر سے جو ہے ناجائز مطالبات کرنا. ہاں، یہ بات الگ ہے کہ شریعت نے حق دیا ہے شوہر پر، یہ واجب بھی ہیں، بیویوں کے حقوق میں سے ہیں کہ ان کے نان و نفقہ دے، ان کی روزی اور ان کے رہنے کا جو ہے انتظام کریں، اور عرف کے مطابق اس کی طاقت کی حیثیت سے جو ہے سب کچھ انتظام کرے جس کی ضرورت بیوی کو ہوتی ہے. لیکن بعض بیویاں جو ہیں دور اندیشی سے کام نہیں لیتیں اور اپنے شوہر کے جو ہیں آمدنی
کی قطعی پرواہ نہیں کرتی اور بڑے بڑے ڈیمانڈ اور بہت سارے مطالبات کر بیٹھتی ہیں. ہونا تو یہ چاہیے کہ وہ کفایت شعار بن کر زندگی گزاریں اور شوہر کی جو آمدنی ہے اس کے جو کاروبار ہیں اس کی طاقت ہے اس کے مطابق جو ہیں اور عرف کے مطابق اپنی ضروریات مانگیں اس کا مطالبہ کریں. شریعت نے حق دیا ہے لیکن ضرورت سے زیادہ مطالبات کرنا یہ صحیح نہیں ہے, کیونکہ ضرورت سے زائد مطالبات کرنے پر خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ازواج مطہرات سے جو ہے علیحدگی اختیار کی تھی. ہیلا کا جو واقعہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خیبر فتح ہونے کے بعد امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب تفسیر میں ذکر کیا ہے کہ ازواج مطہرات نے خیبر فتح ہونے کے بعد دیکھا کہ انصار اور مہاجرین کی بیویاں ماشاءاللہ ان کی حالت بدل گئی تھی معاشی اعتبار سے, تو زیادہ مطالبات کرنا شروع کر دیں, تو امہات المومنین بھی اس میں پڑ گئیں اور دنیا داری ان کے اندر دیکھا کہ جب وہ لوگ مطالبات کر رہے ہیں ہمارے لیے بھی موقع ہے, تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے مطالبہ کر دیا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سادگی پسند انسان تھے, جتنا اللہ تعالیٰ دیا ہے اس میں آپ خرچ کرنے والے تھے اور دنیا آپ کو پسند نہیں تھی کہ آپ عیش و عشرت کی زندگی گزاریں, ورنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تو صحابہ سے بڑھ کر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کما سکتے تھے, مال و دولت آپ جمع کر سکتے تھے اور ازواج مطہرات کے جو بھی مطالبات ہیں پورے کر سکتے تھے, لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ آپ کی زندگی ہمارے لیے پوری امت کے لیے اسوہ ہیں اور امہات المومنین کے لیے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں چاہتے تھے کہ امہات المومنین کی زندگی قیامت تک آنے والے تمام خواتین کے لیے ایک مثالی زندگی بنے, اس لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پسند نہیں کیا. بالآخر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے الا کیا, قسم کھائی تھی کہ ایک مہینے تک جو ہے ان سے ملاقات نہیں کروں گا. تو پھر سورہ احزاب کی جو آیتیں نازل ہوئیں جس میں اللہ تعالیٰ نے یہ حکم دیا تھا کہ نبی آپ اپنی بیویوں سے کہہ دیں ان کنتن تریدن الحیات الدنیا وزینتہا فتعالینا امتعکن وسرحکن وسرحکن سراحاً جمیلا. اس میں کہا گیا تھا کہ اگر تم دنیا چاہتی ہو تو آؤ میں دنیا اور اس کی زیب و زینت تمہیں دے دوں, اور اگر تم اللہ اس کے رسول کو چاہتی ہو تو اختیار دیا گیا یا تو دنیا چاہیں یا دنیا تو مل جائے گی, لیکن پھر یہ کہا گیا کہ اگر آخر اللہ اس کے رسول تمہیں پسند ہے تو اس قسم کے مطالبات چھوڑ دو. اس کے بعد پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے یہ آیت جب نازل ہوئی ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ نے بلایا اور آپ نے کہا کہ تم اس سلسلے میں اپنے والدین کے پاس جاؤ اور ان سے مشورہ طلب کرو, لیکن قربان جائیں ام المومنین پر کہ آپ نے کہا وہ بہترین جملہ آپ نے فرمایا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیسے ایسے ہو سکتا ہے کہ میں آپ کے بارے میں کسی سے مشورہ طلب کروں بلکہ میں اللہ اس کے رسول کو پسند کرتی ہوں. تو یہی جملہ تھا, یہی وہ بات تھی, دیگر ازواج مطہرات نے بھی یہی کہا اور کسی نے بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کو چھوڑ کر جو ہے دنیا کی عائش و آرام کو ترجیح نہیں دی. تو ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ ہم شوہر سے جو ہیں ہماری خواتین ہماری بہنیں اپنے شوہروں سے جو ہیں اس طرح کے مطالبات نہ کریں, کیونکہ اس سے بھی جو ہیں خیال رکھیں خود جان اب پہلے تحقیق کریں, اگر معلوم نہیں ہے وہ ان کی آمدنی کتنی ہے کیسے کماتے ہیں بیچارے کہاں کہاں ان کو جانا پڑتا ہے کیا کیا کرنا پڑتا ہے کتنے پریشان ہوتے ہیں, کبھی نقصان بھی ہوتا ہے کاروبار میں, بہت سارے معاملات ہوتے ہیں پریشان ہوتا انسان, تو سب کچھ معلوم کریں. اگر معلوم نہیں ہے غلط فہمی میں آپ مبتلا ہیں پہلے تحقیق کر لیں اور جائز مطالبات کریں اور شوہر کی جو طاقت میں ہیں وہ مطالبہ آپ کریں اور شوہر کا اس سلسلے میں ساتھ بھی دیں. دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو جو باتیں ہم نے سنی ہیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائیں اور آپسی جو بھی اختلافات ہوتے ہیں اس سلسلے میں اختلافات آگے اگلے دروس میں انشاءاللہ ذکر آئے گا کہ ان کا حل کیا ہے, شرعی علاج اور شرعی حل کیا وہ ہمیں بتایا گیا ہے, اس کی طرف رہنمائی جو کی گئی ہے اس کا اشارہ آئے گا. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں شریعت کے جو بنیادی اصول ہیں ضوابط ہیں ان کو اپنا کر خوشگوار زندگی گزارنے کی سعادت نصیب فرمائے. آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.